जो भी इस दुआ को सुन लेता है या पढ़ लेता है तो पूरी ज़िंदगी अल्लाह उसकी उम्र में खैर व बरकत अता करता है। इसको सुनने और पढ़ने के कुछ अलग से सब तरतीब हैं जो इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगी। अगर किसी को घर में एक फ़र्द पढ़ता है तो दूसरे सब लोग बैठकर इसको सुनेंगे, और अगर किसी को नहीं आती तो मैं आगे वीडियो में ये चला दूंगी, और जब तक ख़त्म ना हो आप लोग इन में से कोई भी नहीं उठेगा और इसे पूरे ध्यान से सुनेगा। इससे सिर्फ ना ही आपकी उम्र में बरकत होती है, अल्लाह का फजलो करम और नेमतें आपके ऊपर बेशुमार अता होती हैं। आप लोग इसको पढ़कर दुआ मांग सकते हैं कि अल्लाह आपकी उम्र में खैर फरमाए और आपको सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता करे। एक फ़र्द घर में पढ़े तो बाकी सब बैठकर उसको सुन लें तो भी इसका असर होता है। अगर सब अलग अलग पढ़ना चाहें, कुरान पाक पढ़े हुए हैं तो भी ठीक है, और वो लोग जो कुरान पाक नहीं पढ़े हुए तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं मुकम्मल पूरी ये चला रही हूँ आगे की कारी की आवाज़ में, तो आप लोग ये सुनिएगा। दुआए शूरा ये 10 मुहर्रम को फजर की नमाज से लेके असर की नमाज तक सुनने और पढ़ने का इसका टाइम है। अपने रिश्तेदारों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। दुआए आशूरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या काबिल तौबति आदम यौम आशूरा, या फारिज कर्बि दिन्नूनी यौम आशूरा, या जामिअ शम्लि याकूब यौम आशूरा, या सामिअ दावति मूसा व हारून यौम आशूरा, या मुगीस इब्राहीम मिनन्नार यौम आशूरा, या राफिअ इद्रीस इलस्समाइ यौम आशूरा, या मुजीब दावति सालिहिन फिन्नाक़ति यौम आशूरा, या नासिर सय्यिदिना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सल्लम यौम आशूरा, या रहमानद दुनिया वल आखिरह व रहीमहुमा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व सल्लि अला जमीइल अंबियाइ वल मुरसलीन वक़्दि हाजातिना फिद दुनिया वल आखिरह वातिल उम्रना फी ताअतिक व महब्बतिक व रिदाक व अहयिना हयातन तय्यिबह व तवफ़्फ़ना अलल ईमान वल इस्लाम बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा बिसिर्रिल हसनी व अखीहि व उम्मिहि व अबीहि व जद्दिहि व बनीहि फर्रिज अन्ना मा नहनु फीहि। सुब्हानल्लाहि मिलअल मीज़ान व मुंतहल इल्मि व मबलिग़र रिदा व ज़ीनतल अर्श, ला मल्जअ व ला मंजा मिनल्लाहि इल्ला इलैहि। सुब्हानल्लाहि अदद अश-शफ़'i वल वत्र व अदद कलिमातिल्लाहि त्ताम्माति कुल्लिहा। नस्अलुका अस्सलामता बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। व हुवा हस्बुना व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। व सल्लल्लाहु तआला अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व अलल मुमिनीन वअलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अदद ज़र्रातिल वुजूद व अदद मालूमातिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानल्लाहि मिलअल मीज़ान व मुंतहल इल्मि व मबलिग़र रिदा व ज़ीनतल अर्श, ला मल्जअ व ला मंजा मिनल्लाहि इल्ला इलैहि।
سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش
لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين.